दोस्तों, आप सभी को मालूम है कि कुछ ही दिनों के बाद में बकरीद आने वाली है और बकरीद के मौके पर मुसलमान जानवरों की कुर्बानी करते हैं। लेकिन जैसे ही बकरीद करीब आती है तो कुछ नासमझ लोग इसको लेकर तरह तरह के सवाल उठाने शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि मुसलमान बकरीद क्यों मनाते हैं और बेजुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या वजह है। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरीद को लेकर पूरी मालूमात देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि मुसलमान बकरीद क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसको आगे शेयर भी जरूर कर दें ताकि बकरीद आने से पहले पहले ये वीडियो और भी लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हर त्योहार को मनाने के पीछे कोई न कोई वजह या कहानी जरूर होती है। इसी तरह से बकरीद को मनाने और कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लाम में एक वाक़या है। याद रखें कि अल्लाह तबारका व तआला अपने महबूब बंदों से यानी कि अपने नबी और पैगंबरों से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता है और वक्त वक्त पर उनका इम्तिहान भी लेता है। इसी तरह से एक बार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान लिया गया। हजारों साल पहले की बात है कि एक रोज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि उनकी आंख लग गई, यानी कि आप पर नींद गालिब हो गई। तभी आप अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे फरमा रहा है, ऐ इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। दोस्तों, याद रहे नबियों और पैगंबरों का ख्वाब कभी झूठा नहीं हो सकता। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब सच जाना और अपनी अजीज चीज को अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास में काफी तादाद में ऊंट हुआ करते थे। इसलिए सुबह होते ही आपने उन ऊंटों में से 100 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 100 ऊंट अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर जैसे ही दूसरी बार आपकी आंख लगी तो फिर से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आवाज आई कि ऐ इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। तो इसलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी 200 ऊंट अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आंख लगी तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फिर से वही आवाज आई। हुआ ये कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। ये सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे लिए सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज तो मेरा बेटा इस्माइल है। आप सोचने लगे कि अल्लाह तबारक व तआला कहीं ये तो नहीं देखना चाह रहा कि मैं सबसे ज्यादा प्यार अपने फर्जंद यानी कि अपने बेटे इस्माइल को करता हूँ या फिर अपने रब से करता हूँ। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था और वो भी काफी दुआ और मन्नत करने के बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बुढ़ापे की उम्र में अता किया था। इसीलिए हजरत इब्राहीम और हजरत हाजरा अपने बेटे इस्माइल से बहुत प्यार किया करते थे। मगर जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला का ये फरमान सुना तो आपने ये इरादा कर लिया कि वो अपनी सबसे अजीज चीज और सबसे प्यारे बेटे इस्माइल को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बान कर देंगे। इसीलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीबी हजरत हाजरा से कहा, ए हाजरा, अपने बेटे को गुस्ल कराओ, नए कपड़े पहनाओ और खुशबू लगाकर बिल्कुल दूल्हे की तरह तैयार कर दो। आज हम अपने एक दोस्त के घर पर दावत पर जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीबी हजरत हाजरा बहुत खुश हुई और खुशी खुशी से अपने बेटे हजरत इस्माइल को तैयार कर दिया। फिर जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने प्यारे बेटे इस्माइल को लेकर फिलिस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और वो आपकी बीबी हजरत हाजरा से कहने लगा, ए हाजरा, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे प्यारे बेटे को कहाँ पर ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारा शोहर किसी दोस्त के घर दावत पर नहीं ले जा रहा है, बल्कि तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी करने के लिए ले जाया जा रहा है, यानी कि मारने के लिए ले जाया जा रहा है। ये सुनकर हजरत हाजरा ने कहा, मैं अपने इब्राहीम को अच्छी तरह से जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा? तो ये सुनकर
کر شیطان نے کہا کہ تمہارے شوہر ابراہیم نے ایک خواب دیکھا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے پیارے بیٹے اسماعیل کی قربانی مانگی ہے، اسی لیے ابراہیم اس کو قربانی کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر آپ کی بیوی حضرت ہاجرہ فخر سے کہنے لگی، اگر میرا بیٹا اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے تو میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہوگی؟ یہ تو میرا ایک بیٹا ہے، اگر میرے پاس ہزاروں اسماعیل بھی ہوتے تو میں خوشی خوشی ان کو اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ دوستو یہ سن کر پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے اسماعیل کیا تمہیں پتہ بھی ہے تمہارے باپ تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، وہ تمہیں اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑا خوش نصیب پھر کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اس لیے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ اے ابراہیم اپنے پیارے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیوں لے جا رہے ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہاری یہ قربانی اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں قبول ہوگی یا نہیں، اور دوسری بات جب تم اپنے بیٹے کو قربان کر دو گے تو پھر بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ یہ سن کر پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان کو لعنتی کہہ کر مارنے لگے۔ یہ دیکھ کر شیطان وہاں سے بھی بھاگنے لگا۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ تبھی سے مکہ میں حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جانا شروع ہوا، اسی وجہ سے حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چل دیے اور آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا، اسماعیل کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ ہم آپ کو اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں؟ تو یہ سن کر آپ کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، بابا جان اس سے بہتر میرے لیے اور کیا ہوگا کہ مجھے اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں اللہ کے لیے قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، لیکن بابا میری ایک التجا ہے، جب آپ میرا گلا کاٹو گے تو آپ دیکھ نہیں پاؤ گے، اس لیے پہلے آپ رسی سے میرے ہاتھ اور پاؤں کو اچھی طرح سے باندھ لیجئے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے گلے پر چھری چلاتے وقت ترس نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل کے ہاتھ اور پاؤں باندھے اور اپنی آنکھوں پر پٹی بھی باندھی، اور پھر اپنے ہاتھوں سے ایک چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگے، اے اللہ تبارک و تعالی اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتا تو میں خوشی خوشی کے ساتھ ان سب کو آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ وہ چھری اپنے بیٹے اسماعیل کی گردن پر چلانے لگے۔ تو اتنے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے جبریل جلدی سے جاؤ، جنت سے ایک جانور کو لے کر زمین پر جاؤ اور اسماعیل کو وہاں سے ہٹا کر اس کی جگہ جانور کو رکھ دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری کو پھیرا جو خون بہنے لگا، مگر اس کے بعد میں آپ نے جیسے ہی اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس میں ہی آپ کا بیٹا اسماعیل صحیح سلامت کھڑا ہوا ہے۔ پھر آپ نے جیسے ہی نیچے کی طرف دیکھا تو آپ نے دیکھا کہ اسی جگہ پر ایک دمبا جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں وہ قربان ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ دوستو تبھی سے بقرعید کے موقع پر قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا اور عید کے 2 مہینے 10 دن کے بعد میں بقرعید منایا جانے لگا، جو تمام ممالک کے لوگ 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جبکہ غلف دیشوں میں 7 دنوں تک یہ تہوار منایا جاتا ہے جس میں دمبا، بکرا اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ دوستو یاد رہے قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں
مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں میں بھی ضرور شیئر کریں اور اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔